कंवल शोज़ब साहिबा, गुफ्तगू आपने सुनी, मलबा सारे का सारा आप लोगों पर डाला हुआ है, जितनी भी बद इंतज़ामी इस वक्त सूबे के अंदर दिखाई दे रही है, क्या कहेंगे? देखिए, पहले तो मैं बहुत खुश हुई हूँ जो उन्होंने बयान दिया है कि जा रहा है। तो मरियम साहिबा ने बड़ी अच्छी खुशखबरी सुनाई है। एक तो लंदन वापस पहुंच चुका है, दो हमने सुना है कि अमेरिका की फ़्लाइट पकड़ ली है, और जिस दिन ये तशरीफ़ ले जाएंगी तो फिर मुकम्मल ख़त्म हो जाएगी। तो ये तो इनकी मेहरबानी है, इन्होंने अपने बारे में खुशखबरियाँ सुनानी शुरू कर दी हैं। जहाँ तक किसानों की बात करें तो ये मोहतरमा जो साहिबा हैं, ये और इनके वालिद साहब की या इनके चचा जान की, नून लीग की जब भी हुकूमत आई है, ऐसी कोई होती है कि किसान एंटी किसान है इनकी हुकूमत, ना सिर्फ एंटी किसान इन स्पेसिफिक है, हमेशा बेड़ा गर्क करते हैं। मेरा ताल्लुक साउथ पंजाब से है, मैं राना साहब की बातें सुन रही थी, और हमारा जो है वो ताल्लुक भी जिम्मेदारी से है। जिम्मेदारा तबाही हो गई इस दफा जब गंदम की फसल थी, और गंदम की जो आई है फसल, और उसके बाद इस खातून की जो वाली हुकूमत जो बनाई गई जबरदस्ती, और जो हशर वहां निकला है किसान का, वो रुल गया, टूट गया, हशर निकल गया उसका। तो ये जो अब ड्रामेबाजी करी है, किसान गार्ड तो आज से 4 साल पहले हमने वहां लॉन्च किया था, इवन साउथ पंजाब से ही स्टार्ट किया था सबसे पहले। तो इन लोगों को तो चरबा बेहतरीन करने की आदत है कि वही चीजें होती हैं उसके। इवन जो अभी इन्होंने ये जो मोबाइल्स इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश की थी, तो पीछे वाला पेंट भी पूरे तरीके से नहीं करवा सके, और उसके ऊपर अपनी बस तस्वीरें लगवा ली। इनके क्या ही कहने हैं। वो ठीक कह रहे थे अभी थोड़ी देर पहले राना साहब ब्रेक से पहले कि जो दूध शहद की नहरें हैं वो आजकल ओवरफ्लो कर रही हैं। पंजाब में लोग कश्तियों में सफर करते हैं, कई कश्तियां जो है वो दूध की नहरों में बहती नजर आती हैं, और कई जो हैं वो शहद की नहरों के किनारे बैठे हुए शहद चाटते नजर आते हैं। तो ये हवाई बातें ना करें, आवाम को बड़ा अच्छी तरह पता है, किसान को भी बड़ी अच्छी तरह पता है, जो उसका बेड़ा गर्क किया ना गंदम की जो क्रॉप के बाद, और जो बाद में उसके हालात किए, वो ये ड्रामेबाजियां और ये जो कंट्रोल्ड मीडिया के थ्रू जितना तमाशा करने की ये कोशिश कर रहा है, ये इस तरीके से होने वाला नहीं है। आप कंट्रोल मीडिया की इसलिए बात ना करें कि आप भी आज जिस मीडिया में बैठे, आपकी ये सारी बात, इनमें से एक लफ्ज़ नहीं काटा जाता, और जो भी कंट्रोल हो या बे कंट्रोल हो, ये चलता कुछ जगह पे होता होगा, ज़रूर होता होगा, लेकिन पॉलिसी हमारे यहाँ पे तो अल्हम्दुलिल्लाह जो सच है वो आ जाता है सामने। और आप अच्छा ये तो बता दें कि नवंबर के महीने को बड़ी ख़ास अहमियत दी जा रही है, और कहा जा रहा है कि खान साहब नवंबर के महीने में या बनी गाला शिफ्ट हो जाएंगे, या खान साहब जो है रहा हो जाएंगे। राना साहब, पहले तो मैं आपकी तारीफ करूंगी कि आप लोगों ने तो हम मुश्किल तरीन वक्त में आपने बिलखसूस खुद भी तकलीफें बर्दाश्त की, और हमारे जिनकी गले घोटे गए थे और मुंह में सीसा डालने की कोशिश की गई थी कि इनकी जुबानें बंद कर दी जाएं, और ये इस तरह के टाइटल बेहुदा किस्म के, आप हमारी हमेशा आवाज़ बने, और हमने जब भी आवाज़ उठाई है और जो भी बात की है वो आपने आवाम तक पहुंचाई है। लेकिन कुछ इनके अपने करचे चमचे भी हैं जो इस तरह की चीज़ों को बड़ा ग्लोरीफाई करते, मैं उनकी बात कर रही हूँ। जहाँ तक नवंबर की बात है जी, हमारे लिए तो हर दिन ही हम गिन के गुजारे हैं। आज बहुत ही आज अलीमा आपा भी मिलकर आई हैं, सलमान अकरम राजा साहब भी मुलाकात करके आए हैं, और उन्होंने बहुत ज़्यादा तशवीश का इजहार किया है कि खान साहब को फूड पॉइजनिंग रही है, और इस बात का भी जिक्र किया जा रहा है जो पहले भी रेज किया गया है कि उनको स्लो पॉइजनिंग की जाती है, खाना उनका बंद कर दिया गया, उनको इतने बुरे तरीके से रखा गया है। किस बात की सजा दे रहे हैं? जुर्म तो उनके हैं, मैं मानती हूँ, इस कौम को शऊर देने का जुर्म उनका है, हकीकी आज़ादी बताने का जुर्म उनका है, एब्सोल्युटली नॉट कहने का जुर्म उनका है। वाकई ये तो बात ठीक है, इस मुल्क की वो स्लेवरी को पसंद नहीं कर रहे थे कि 77 सालों से हम एक कॉलोनी से बाकायदा तो हमने अनाउंस कर दिया कि हम आज़ाद हो गए, लेकिन अभी तक हम उन्हीं की फ़ोन कॉलों पे जो है वो तमाशे चला रहे होते। ये तो उनके जुर्म है, लेकिन इस जुर्म में आप उनको मौत की चक्की में रखेंगे, और उनको मतलब 1 घंटा सिर्फ आप निकलने देते हैं, और उसके बाद उनको फिर बंद कर दिया जाता है। किस बात का डर है? क्यों खौफ है इतना कि एक शख्स जिसको आपने बेबस करके अंदर बंद किया हुआ है, उसकी आप आवाज़ भी बंद की हुई है, उसकी शक्ल भी बंद की हुई है, उसकी जुबान को भी आपने बंद किया हुआ है कि यहाँ तक कुछ ना पहुंचे, और फिर उसके ऊपर आप ये फिजिकल टॉर्चर भी कर रही हैं, और उसको आप मतलब क्या करना चाह रही हैं? तो इसके ऊपर तो बहुत ज़्यादा बात होगी। और जहाँ नवंबर की बात कर रहे हैं तो जाहिर है कभी के दिन बड़े कभी की रातें बड़ी। अब हर वक्त तो ये नहीं है कि जालिम का ही डंडा रहेगा, आखिर फिरौन भी गर्क हुआ था, और भी बड़े बड़े जालिम जो हैं वो गर्क भी हुए और इस दुनिया में निशान इबरत भी बने। तो ये छोटे फिरौन के खेत की मूली है, इंशाल्लाह मुश्किल वक्त गुजर जाता है, और अल्लाह का वादा है कि बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी, और इसी पे हमारा यकीन है। जहां से काम शुरू हुआ था काम खत्म भी वहीं से ही होगा इंशाल्लाह।
دیکھیے جی، جو ہماری پارٹی سے جن کا تعلق نہیں ہے اور جنہوں نے وہ والی پارٹیاں جوائن کر لی یا جوائن کروا دی گئی، جن کا کیس ابھی پینڈنگ ہے، تو ان کی بات کو میں تو کوئی انڈورسمنٹ نہیں دے سکتی. دوسری بات یہ کہ پارٹی میں کس نے آگے آ کے سیاست کرنی ہے، وہ عمران خان صاحب کا ڈیسیژن ہے. یہ ہماری پارٹی موروثی پارٹی نہیں ہے، اور یہاں پر خان صاحب نے بڑا اسٹرکٹلی اپنی فیملی کو ہمیشہ سیاست سے دور رکھا ہے، اور اپنے اوپر تو انہوں نے یہ فلی اپنی جو ہے اس چیز کو امپلیمنٹ کیا ہے. نہ انہوں نے اپنی سیاست میں آگے اپنے کسی بھائی کو، نہ اپنی بہنوں کو، نہ اپنے کزن کو، کسی کو وارث نہیں بنایا آج تک. ان کے سیاسی وارث ان کے یہ ورکرز ہیں. آپ دیکھ لیں کہ اس پورے ٹائم میں ویمن ونگ کی پریزیڈنٹ ان کی ایک ورکر ہے. میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوئی ہوں، انہوں نے کسی کو آفیشلی ٹائٹلز نہیں دیے. تو ان کی رائے اپنے حساب سے کوئی پارٹی بنائیں تو اس میں ضرور اچھی لگے گی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی اور پاکستان تحریک انصاف کا کانسٹیٹیوشن اور اس کی باقی سارے معاملات جو ہیں اس کی جو حتمی فیصلے ہیں وہ عمران خان صاحب کرتے ہیں، اور انہوں نے جن لوگوں کو چنا ہے اور ان پہ کانفیڈنس کا اظہار کیا ہے، ہم انہی کو ہی سپورٹ کرتے ہیں اور ان کے ساتھ ہی چلتے ہیں. اندرونی معاملات کو اچھالا زیادہ جا رہا ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ کیونکہ پاکستان میں باقی سارے ملک میں دودھ شہد کی بقول آپ کے اور سب کے نہریں بہنی شروع ہوگی، سارے مسئلے ختم ہو گئے، اس لیے پاکستان تحریک انصاف میں کسی کو چھینک بھی آ جائے نا تو وہ بھی ایک مسئلہ ہوتا ہے. اور یہ یہاں سے آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان کی سیاست صرف پاکستان تحریک انصاف کے آس پاس چلتی ہے. لیکن میں یہاں پہ کلیئرلی بتا رہی ہوں کہ سلمان اکرم راجہ صاحب پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں، ہمارا ان پہ پورا کانفیڈنس ہے. خان صاحب نے جس کو چیئرمین بنایا ہے، خان صاحب نے جس کو سیکرٹری جنرل بنایا ہے، پوری پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے. کمل صاحبہ، آج سلمان اکرم راجہ صاحب بتا رہے تھے کہ اب سڑکوں پر بھی ہم آ رہے ہیں، عدالتوں میں بھی جا رہے ہیں اور ایوان کے اندر بھی بیٹھ کے تینوں محاذوں پہ لڑیں گے اور بہت جلد عوام کو خوشخبری ملے گی. کیا اسی مہینے کوئی فائنل راؤنڈ شروع ہونے والا؟ بالکل، یعنی نومبر میں. یہ مہینہ تو ختم ہو گیا. جی بالکل اسی طرح ہی ہے. ایک تو ہمارے پورے جلسوں کا سکیجول ہے جو وہ آ رہا ہے، اگلے 1 نومبر سے آنورڈز جو ہیں وہ جلسے شروع ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اسمبلی میں جس طرح کا معاملات کو لے کر چلنا ہے، کیونکہ آج پارلیمنٹری پارٹی کی بھی میٹنگ ہوئی، اس میں بھی وہ موجود تھے اور عمر ایوب صاحب بھی اور ساروں نے مل کے اس کو وہاں پر بھی معاملات کو دیکھا ہے. اور جہاں تک عدالت کی بات ہے تو عدالت میں بھی آج بھی ہم نے پٹیشن بھی فائل کیا. آپ نے شاید دیکھی ہوگی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ نہیں امپلیمنٹ کر رہا سپریم کورٹ کے فیصلے کو، اور پاکستان تحریک انصاف کا چرایا ہوا مینڈیٹ جو سپریم کورٹ نے واپس دیا تھا ریزرو سیٹس کے حوالے سے، اس کا ڈیٹیل میں فیصلہ آنے کے باوجود، 3 دفعہ ججمنٹس آنے کے باوجود اس کے کان پہ اگر جوں نہیں رینگ رہی ہے، تو آج ہم نے کنٹیمپٹ فائل کیا. پٹیشنر میں ہوں جی، میرا ہی وہ کیس تھا، اور کاؤنسل جو ہیں وہ سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں. اس کے علاوہ بھی 26ویں آئینی ترمیم جو غیر آئینی ترمیم ہے، اس کو بھی چیلنج کیا جا رہا ہے. آج بلوچستان میں تو چیلنج کر دیا گیا ہے. کچھ اور معاملات ہیں جن کو چیلنج کرنے کے لیے تو عدالتوں سے کے حوالے سے بھی جو رول آف لا کے لیے ہماری لڑائی ہے وہ عدالتوں میں ہوگی، اور جو سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن ہے اس کے لیے ہم پارلیمنٹ میں پورا زور لگائیں گے، اور اس ساری تحریک کو جو مکمل طور پر عوام کی ترجمانی کرنے کے لیے سڑکوں پہ زور لگایا جائے گا. اچھا، 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے اگر آپ مخالفت کریں گے تو بادی النظر میں کیا وہ جسٹس یحییٰ آفریدی کی مخالفت نہیں لگے گی؟ دیکھیے 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ اس وقت جس طریقے سے بھی پاس ہوئی ہے وہ لا آف دا لینڈ بنا ہے. اب اس کے لیے جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہیں وہ اس ترمیم کے نتیجے میں چیف جسٹس بنے ہیں. ان کی ذات سے ہمیں کوئی لڑائی نہیں ہے، لیکن جو پروسیجر استعمال کیا گیا وہ آپ دیکھ لیں کہ آئین کے جو ہے وہ منافی ہے. سو اس لیے جب تک وہ کالعدم نہیں ہوتی جسٹس صاحب کو تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، نہ ہم ان کے کردار پہ نہ ہم ان کے رول پہ کوئی بات کریں گے. وہ پورے پاکستان کے چیف جسٹس ہیں تادم کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ ان پلیس ہے. لیکن جس طریقے سے ترمیم کروائی گئی، عوامی نمائندوں کی جس طرح تذلیل کی جاتی ہے، آئین کو تو آپ نے دیکھا ہی نہیں کہ اس کو کرنے کیا جا رہے ہیں. تو اب جی 27ویں بھی ترمیم آئے گی تو 28ویں بھی آئے گی. یہ کیا تماشا بنایا ہوا ہے اس ملک کا؟ یہ جو مسودہ ہے نا، یہ پاکستان کا آئین، یہ پارلیمنٹ سے اوپر ہے، یہ سپریم ہے. یہ پاکستان کے ہر بچے کو پتا ہونا چاہیے کہ آئین سپریم ہے، اس کے بعد اس کے نیچے اسمبلیاں اور پارلیمنٹ اور تمام ادارے آتے ہیں، اور ہم نے اس کا تماشا بنتے دیکھنا ہے. مطلب یہ کون سے طریقے سے آئینی ترمیم کی گئی، اس کے لیے آپ کو بہترین پتا ہے
کہ عوام میں آپ کال دیتے ہیں, آپ ان کو ڈسکشن کے لیے بلاتے ہیں, وہ سوال اور جواب جو ہے وہ پورے اس کے ریکارڈ کا حصہ بنتے. کب ہوا یہ سب کچھ؟ ایون مصطفیٰ جو کھوکھر صاحب ہیں, انہوں نے سینیٹر جو ہیں, انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن ڈالی. میں اس دن کورٹ میں موجود تھی کہ آپ اس کی یہ غیر آئینی طریقے سے مسودہ پیش کیا جا رہا ہے, اس کے لیے پہلے عوام کو جو رائٹ آف انفارمیشن ہے وہ تو دیا جائے. بھئی آپ جو ترمیم, اگر اتنی اچھی ترمیم ہے جس سے عوام کے سارے مسئلے حل ہو گئے ہیں, دودھ شہد کی نہریں بہ رہی ہیں, نور کا جو ہے وہ چراغ روشن ہو گئے ہیں, عوام خوشی سے پھولی نہیں سما رہی ہے, ڈونٹس اور جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں مٹھائی کی دکانیں خالی ہوگی, تو پھر اتنی جلدی میں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر عوام کو بھی بیچ میں شامل کرتے, پھر لوگوں کی چھتر پریڈ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر ساری رات بٹھا کے ان کو یس اور نو کرانے کی کیا ضرورت تھی؟ تو یہ تماشا آپ نے پھلجڑی چھوڑ دی. وجہ یہ وجہ یہ ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ بننا ہے نا, جی میں ایک منٹ صرف کہہ دوں, جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانے کی پھلجڑی چھوڑی گئی ہے اس کے لیے کوئی ترمیم جو کی گئی ہے اس میں کوئی پروسیجر ہی نہیں موجود ہے, اس لیے اب 27ویں ترمیم کی جو ہے وہ شوشے چھوڑے جا رہے ہیں. اچھا یہ تو بتا دیں, شو کاز نوٹس جاری کیا آپ لوگوں نے, کتنے دنوں میں اس کا فیصلہ دے رہے ہیں؟ دیکھیے جی 15 دن کا اس کا سٹینڈرڈ ٹائم ہوتا ہے, تو وہ جیسے بھی اس کا جواب آئے گا, جو اس سے سیٹسفائی ہوں گے ان کو تو کچھ نہیں کہا جائے گا, اور پھر جو نہیں سیٹسفائی ہوں گے وہ پھر پروسیجرل جو کمیٹی ہے وہ اس کو دیکھے گی کہ کس طریقے سے اس کو ڈیل کرنا ہے. اچھا کمل صاحبہ یہ بتائیے کہ آنے والے دنوں میں اگر تحریک چلانی ہے تو اس تحریک میں وکلاء کو آپ نے شامل کرنا ہے یا یہ والا محاذ الگ سے رکھنا ہے؟ دیکھیے جی, جب آئین کے اپ رائٹ کرنے کی یا آئین کو بچانے کی یا اس کی جو ایک آئین کے تقدس کی بحالی کی بات آئے, تو میرا خیال ہے کہ وکلاء خود بھی پیچھے نہیں رہیں گے, اور وکلاء کے بغیر یہ والی تحریکیں جو آئین سے ریلیٹڈ, آئین کی سپریمیسی کو قائم رکھنے کی جو تحریک ہے وہ ان کے بغیر مکمل نہیں ہوگی.